ده بيجو ها؟ 400 بس ٹھیک ہے الحمدللہ چلیے میں بھی لینے گیا کتنے پانچ بکرے ہونا میڈیم بڑے میں اچھے ذرا ہونا بڑے ایک دم بڑے بھی نہیں ہونا ہاں چاہیے بنور کے بکرے ہیں نہیں بنور بکرے اکیلے ہیں پورے تھک گئے چل جاؤ گے تھک گئی کیا کیا بول رہے ہیں پل پسند رکھو سے پانچ بولو ನೋಡೋಣ ರೈಟ್ ಆಯ್ತು ಬಿಸ್ಕೋಟ್ ಜೀನು ತೂತಂದು